جلاوطنی کاٹنے کے بعد آج پاکستان میں دوبارہ آ چکا ہے. کبھی جو آواز جنوب تھے وہ بستیوں میں پھر آ بسیں گے. بہانا پائی وہی رہے گی مگر نیا انداز ہوگا. ارے سیاست تو وہی ہے لیکن انداز نواز شریف نے آج نیا دے دیا ہے. بہانے پائی وہی رہے گی مگر نیا انداز ہوگا. سنا دیا دوسرے منتظر کو حجاب کی آموشی میں. آخر آج نواز شریف نے یہ سنا دیا ہے مشرف کو کہ وہ آموش تھا لیکن اس کی آموشی کو تو سمجھ نہیں سکا. سنا دیا دوسرے منتظر کو حجاب کی آموشی میں. آخر جو عہد سرائیوں سے بابا